अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हम अपनी सीरीज़ साइन की नई एपिसोड के साथ हाजिर खिदमत है। जैसा कि हम पिछली एपिसोड्स के अंदर ये बात इस्टेब्लिश कर चुके हैं कि ये कुर्ब क़यामत का ज़माना है और कुर्ब क़यामत की जो निशानियां हैं वो ऑलमोस्ट पूरी हो चुकी है। ये एक अंदाज़ा है, हो सकता है कि बहुत ऐसी चीज़ें हों जो अभी हमारे मुशाहिदे में ना हो या हमारे इल्म में ना हो, लेकिन अब तक जो कुछ पढ़ा उसमें से तकरीबन चीज़ें जो हैं वो पूरी हो चुकी हैं। अब अलामाते सुगरा में से जो महसूस होता है, जो अलामत बाकी है, वो है इमाम मेहदी का ज़हूर। इमाम मेहदी का ज़हूर ये अलामत सुगरा की आखिरी निशानी है और उसके बाद अलामत कुबरा जो हैं वो शुरू होनी है। और अलामत कुबरा के बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये इस तरह ज़ाहिर होंगी जैसे तस्बीह टूट जाए और उसके दाने बिखरते हैं जिस तेज़ी से, इस अंदाज में ये बहुत तेज़ी के साथ जो है वो ज़ाहिर होंगी। तो आइए हम अपनी एपिसोड की तरफ चलते हैं, जिसके अंदर हम जिक्र करेंगे 3 अराइवल्स के हवाले से। इस एपिसोड में हम सिर्फ एक अराइवल ही का जिक्र करेंगे, थॉरोली कोशिश करेंगे कि हम आपको बता सकें, लेकिन अराइवल्स जो हैं वो 3 हैं। 3 ऐसी अराइवल्स हैं जिनकी दुनिया जो है मुंतज़िर है। वो 3 अराइवल्स किन की है? सबसे पहले ज़हूर इमाम मेहदी, खुरूज दज्जाल दूसरे नंबर पे, और तीसरे नंबर पे नुज़ूल ईसा अलैहिस्सलाम। ये 3 वो अराइवल्स हैं जिनकी पूरी दुनिया शिद्दत से इंतज़ार कर रही है और हर मज़हब में इनका ज़िक्र किसी न किसी अंदाज में मिलता है। क्योंकि अलामात सुगरा में आखिरी अलामत और एक बड़ी अलामत इमाम मेहदी का ज़हूर है, तो हम शुरुआत वहीं से ही लेंगे। इमाम मेहदी जो हैं वो कौन होंगे? सवाल ये है। उनको पहचाना कैसे जाएगा? दूसरा सवाल, क्योंकि फ़ॉल्स क्लेम करने वाले दुनिया में बहुत सारे लोग आ चुके हैं और आ भी सकते हैं। तो क्या दीन हमारी इस तरफ रहनुमाई करता है? तो इंशाल्लाह आगे चल के हम उनके बारे में जो अहदीस में डिटेल्स आई हैं वो भी हम आपके साथ शेयर करेंगे कि उनको पहचानने के लिए क्या क्या अलामात या क्या क्या निशानियाँ बयान की गई हैं। दूसरी चीज़ ये है कि इमाम मेहदी पैदा कहाँ होंगे, क्योंकि बहुत सारी जगहों पे आप इस तरह की बात सुनने में आपको मिलती होगी कि लोग ये कहते हैं कि जी इमाम मेहदी पैदा हो गए हैं और वो जो है वो चले गए हैं, अब वो अरब शरीफ में है। तो जो रिवायात के अंदर हमें मिलता है वो ये मिलता है कि इमाम मेहदी की जो पैदाइश है वो होगी ही मदीना में। ऐसा नहीं है कि वो किसी और ख़ित्ते में पैदा होंगे और उसके बाद वो मदीना या मक्का तशरीफ़ ले जाएंगे, ऐसा नहीं है। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की विलादत मदीना शहर में होगी। कहा यह जाता है, कुछ रिवायतों में इस तरह मिलता है कि 40 अब्दाल जो मदीने में होंगे वो आपको पहचानेंगे और आपसे बैत करना चाहेंगे, तो आप मदीना छोड़कर मक्का तशरीफ़ ले जाएंगे और वो फिर आपके पीछे पीछे जो है वो मदीना जो है वो भी छोड़कर मक्के तशरीफ़ ले आएंगे। और मक्के के अंदर आपको हजर अस्वद के पास जो है वो बैत के लिए कहेंगे। इमाम मेहदी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो मुकाम इब्राहीम और हजर अस्वद के दरमियान जो है वो बैत लेंगे मुसलमानों की, और यहाँ से फिर जो है वो आगे की जो जंगें हैं, मामलात हैं, वो शुरू होंगे, क्योंकि इमाम मेहदी वहाँ से फिर खुरूज का ऐलान फरमाएंगे और फिर जंग अज़ीम की तरफ जो है वो मामला शुरू हो जाएगा, जिसको मलहमतुल कुबरा कहा जाता है। ये सारी डिटेल्स इंशाल्लाह आने वाली एपिसोड्स में हम आपको बताते जाएंगे। हम वापस आते हैं अपने टॉपिक की तरफ कि इमाम मेहदी जो है वो मदीने में पैदा होंगे और वहीं पर जो है वो रिहाइश पजीर होंगे और आपकी हिजरत जो है वो बैतुल मुक़द्दस की तरफ होगी। जब आप बैतुल मुक़द्दस तशरीफ़ ले जाएंगे तब हज़रत उमर से एक रिवायत हमें मिलती है कि हज़रत उमर ने फरमाया कि मदीना वीरान हो जाएगा, यानी वो लम्हात होंगे, वो टाइम होगा जब यहाँ से हज़रत इमाम मेहदी तशरीफ़ ले जाएंगे तो मदीने में इतनी ज़्यादा ना आबादी रहेगी और ना ही मामलात रहेंगे। अभी हमने पिछले दिनों भी जिस तरह देखा कि कोरोना जब आया तो लॉकडाउन के अंदर पूरे पूरे शहर वीरान थे, लोगों की आमदोरफ्त नहीं हो रही थी। अब अल्लाह बेहतर जाने, ये एक सैम्पल के तौर पे हम समझाने के लिए आपसे ये अर्ज़ कर रहे हैं कि ये इस तरह के मामलात अचानक कभी भी रूनुमा हो सकते हैं। इमाम मेहदी यानी अभी हम अगर सोचते, यानी अब से 1 साल पहले जब तक कोरोना नहीं आया था तब तक हमारे जहन में वीरानी
کا یہ تصور پیدا ہو ہی نہیں سکتا تھا کہ کبھی شہر بھی ویران ہو سکتے ہیں، کیونکہ اتنی آبادی ہوتی ہے، اتنی آمد و رفت ہوتی ہے. تو ایک منظر ہم یہ دیکھ چکے ہیں، اس وقت کیا ہوگا یہ اللہ بہتر جانتا ہے. روایت ہے حضرت معاذ ابن جبل سے فرماتے ہیں، فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہ بیت المقدس کی آبادی مدینہ کی ویرانی ہے، اور مدینہ کی ویرانی بڑی جنگ کا ظہور ہے، اور بڑی جنگ کا ظہور قسطنطنیہ کی فتح ہے. قسطنطنیہ کی فتح دجال کا نکلنا ہے. امام مہدی کا اصل نام محمد روایت میں آتا ہے، اور ایک روایت کے اندر جو امام احمد نے روایت کی ہے اس میں انہوں نے ان کا نام احمد لکھا ہے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ مہدی جو ہیں وہ میرے ہم نام ہوں گے، یعنی وہ میرے شجرے سے ہوں گے اور ان کا نام میرے نام پر ہوگا، ان کے والد کا نام میرے والد کے نام پر ہوگا. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اس مہدی کا نام میرے نام کے اور اس کے والد کا نام میرے والد کے نام کے موافق ہوگا، یعنی عبداللہ ہوگا. آئیے اب میں آپ کو کچھ نشانیاں جو ہے وہ امام مہدی کے حوالے سے بیان کرتا ہوں کہ جن کا ظاہر ہونا اس بات کی علامت ہوگا کہ یہی امام مہدی ہیں. وہ یہ ہیں: امام مہدی کے پاس رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قمیض مبارک اور تلوار، بے صلہ مخملی سیاہی کی ملاوٹ کا جھنڈا تیبند، جسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وصال کے بعد ظہور امام مہدی تک نہ کھولا گیا اور نہ پھیلایا گیا. اس جھنڈے پر لکھا ہوگا البیت للہ، اللہ کے لیے بیت. خشک لکڑی زمین میں بوئی جائے گی تو وہ سبز ٹہنی پتوں سمیت نمودار ہوگی. امام مہدی رضی اللہ تعالی عنہ سے کوئی علامت کا سوال کرے گا، یعنی نشانی کا سوال کرے گا، تو آپ ہوا میں اڑتے ہوئے پرندے کو اشارہ کریں گے تو وہ پرندہ آپ کے ہاتھ پر آ کر بیٹھ جائے گا. ایک لشکر جو آپ کے ہاں حاضری کا ارادہ رکھتا ہوگا وہ مکہ معظمہ اور مدینہ طیبہ کے درمیان مقام بیدا میں دھنس جائے گا. آسمان پر منادی ندا کرے گا کہ اے لوگوں، اللہ تعالیٰ نے تمہارے جابر ظالم لوگوں اور منافقوں اور ان کے لشکروں کو جڑ سے نکال پھینکا ہے اور تم پر امت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بہترین بزرگ والی مقرر کیا ہے. مکہ شریف جاؤ، وہی مہدی ہیں، ان کا نام محمد بن عبداللہ ہے. زمین اپنے جگر کے ٹکڑے سونے کے ستون کی طرح ظاہر کرے گی. کعبہ معظمہ میں ایک خزانہ مدفون ہے جو امام مہدی کے ظہور پر ظاہر ہوگا، اور اس کو آپ فی سبیل اللہ تقسیم فرما دیں گے. غار انطاکیہ اور بحیرہ طبریہ سے تابوت سکینہ نکالا جائے گا اور بیت المقدس میں امام مہدی کی خدمت میں پیش کیا جائے گا. جب یہودی یہ دیکھیں گے تو ایمان لے آئیں گے، بس تھوڑے سے ہی ایسے ہوں گے جو ایمان نہیں لائیں گے. بنی اسرائیل کی طرح آپ کے لیے دریا پھٹ جائے گا، آپ کے لیے خراساں سے جھنڈے آئیں گے اور آپ کی بیعت کا پیام بھیجیں گے. یعنی آپ سے بیعت کرنا چاہیں گے، آپ کو بیعت کے لیے پیغام بھیجیں گے. خراساں بیسکلی پاکستان، افغانستان اور تھوڑا سا ایران، یہ ایک ٹکڑا ہے جس کو خراساں کہا جاتا ہے. تو وہاں کا یہ ذکر ہے کہ وہاں سے جو ہے کچھ لوگ آئیں گے، خراساں سے کچھ جھنڈے یعنی لشکر آئیں گے اور وہ بیعت کا پیغام بھیجیں گے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور امام مہدی کی آپس میں ملاقات ہوگی تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام آپ کے پیچھے نماز ادا کریں گے. اچھا، اس کی ڈیٹیل آگے چل کر آئے گی کہ حضرت امام مہدی جو ہیں وہ فجر کی نماز کی اقامت ہو چکی ہوگی، اور جب حضرت عیسیٰ کا نزول ہوگا تو آپ جو ہیں وہ نماز جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہیں وہ ایک نماز حضرت امام مہدی کے پیچھے ادا فرمائیں گے. اس میں کیا حکمت پوشیدہ انشاءاللہ جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے نزول کے حوالے سے ہم اپنا ایپیسوڈ بنائیں گے تو انشاءاللہ اس کے اندر اس کی ڈیٹیل سے آپ کو جو ہے بات بتائیں گے. تو یہ کچھ نشانیاں ہیں، اور اس کے بارے میں یعنی یہ وہ نشانیاں ہیں جن کو اگر ہم پڑھ لیں تو ہمارے لیے آسان ہو جائے گا کہ جو ہے امام مہدی کون ہوں گے، امام مہدی جو ہے وہ جب ظاہر ہوں گے تو کیا نشانیاں ظاہر ہوں گی. کچھ نشانیاں میں نے آپ کو ذکر کی، کیونکہ بہت سارے لوگ جو ہیں وہ فالس کلیم کرتے رہے ہیں پہلے بھی اور آگے بھی کر سکتے.
تو لیکن دین متین یعنی ہمارا جو دین ہے دین اسلام، تو اس کے اندر کوئی چیز ہم سے پوشیدہ نہیں رکھی گئی، اشاروں میں بیان ہمیں کر دیا گیا ہے، وہ نشانیاں بیان کر دی گئی ہیں کہ جس کے ذریعے ہم ان کو پہچان سکیں گے۔ جی ناظرین، تو یہ کچھ معلومات تھی جو ہم نے سوچا کہ آپ کے ساتھ شیئر کریں، اور جو ایک مسکنسیپشن ہے لوگوں کے درمیان وہ دور کریں کہ امام مہدی کون ہوں گے، کہاں سے آئیں گے، کیا علامات ہیں ان کو پہچاننے کی، تو وہ کچھ ہم نے آج ڈسکس کی۔ انشاءاللہ آنے والی قسط میں ہم اس بات کو ڈسکس کریں گے کہ دجال کون ہے، کہاں سے آئے گا، اور یہ جو ایک افواہیں کہہ لیں یا مسکنسیپشن کہہ لیں اس حوالے سے کہ کیا دجال انسان ہوگا، کوئی روبوٹ ہوگا، یا کوئی اندیکھی قوت ہوگا، یا وہ پہلے سے ایگزسٹ کرتا ہے اور وہ ابھی آ جائے گا، یہ ساری باتیں انشاءاللہ ہم جو ہے نا اپنی نیکسٹ ایپیسوڈ کے اندر وہ ڈسکس کریں گے کہ دجال اصل میں ہوگا کون، اور دجال جب آئے گا تو وہ کیا روبوٹ ہوگا، انسان ہوگا، یا وہ کوئی اور مخلوق ہوگا، اور وہ دنیا کو کس طرح کنٹرول کرے گا۔ یہ ساری باتیں انشاءاللہ ہم اپنی نیکسٹ ایپیسوڈ کے اندر کریں گے، تو ہمارے ساتھ جو ہے آپ جڑے رہیے گا تاکہ ہماری جو آنے والی قسط ہے اس کے اندر آپ کو یہ انفارمیشن پہنچ جائے، اور یہ جو مسکنسیپشن اس حوالے سے بہت پھیلے ہوئے ہیں انشاءاللہ آنے والی قسط میں یہ سب ہم آپ کو کلیئر کریں گے۔ جب تک اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو اس کو سبسکرائب کر لیجئے، بیل آئیکن پہ ضرور کلک کیجئے گا تاکہ نوٹیفیکیشنز آپ کو ملتی رہیں۔ اور یہ ایپیسوڈ آپ کو کیسی لگی، اگر کوئی بات آپ کے ذہن میں ہو، کوئی سوال ایسا کہ جو ہماری اس ایپیسوڈ میں مس ہو گیا ہو، تو آپ نیچے کمنٹ کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ آنے والی قسط کے اندر ہماری کوشش ہوگی کہ اس بات کا ہم آپ کو جواب ضرور دیں۔ جب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔